ਆਣਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। सर क्योंकि इससे पहले भी अगर एनसीसीआई की जो केसेस देखते हैं, एडिशनल सेशन जज पहले साजिदा अहमद थी, उसके अलावा वो गई, फिर उसके बाद एक और जज साहब आए, उसके बाद अब जुल्फ़कार अहमद नईम साहब। मैं जुल्फ़कार अहमद नईम साहब भी तब्दील हो गए आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए। उनके बाद भी जो है वो नुसरत अली सदीकी साहब जो है वो आगे हुए। तो पहला कानूनी नक्स ये था कि प्रोसिक्यूशन की जो है वो इसके ऊपर इंडोर्समेंट नहीं थी। ठीक है। दूसरा कानूनी नक्स इसके अंदर ये था कि अभी चार्ज फ्रेम ही नहीं हुआ, तो एडिशन ऑफ जो है वो चार्ज कैसे आप दरखास्त फाइल कर सकते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान नातिक रेहान और आप देख रहे हैं वकास समाज जर्नलिस्ट यूट्यूब चैनल। हमारे साथ रजब भट्ट के वकील मौजूद हैं। आज केस लगा हुआ था रजब भट्ट का, इनसे इस हवाले से जानते हैं आज केस में क्या हुआ। और ख़ास तौर पर जो देखने वाले हैं वो ये गिला करते हैं कि आप रजब भट्ट के वकील का मौक़िफ़ नहीं लेते और दूसरे वकील का मौक़िफ़ लेके आप चला देते हैं। तमाम तफसीलात जो है राना अब्दुल मरूफ साहब से जानते हैं। सर पहले तो आपको गुस्सा ईद मुबारक। आपको भी बहुत बहुत मुबारक। नातिक कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बड़ा करम है सर। एक जो यूट्यूब पर लोग गिला करते हैं, मेरे आपसे इस हवाले से बात हुई थी कि लोग कहते हैं कि यार आप एक वकील का मौक़िफ़ चला देते हैं, जो रजब भट्ट के वकील हैं उनसे इस हवाले से कोई बात नहीं करते। सर ये था कि नातिक आपने मुझसे बिल्कुल रब्ता किया था, लेकिन हमारी चौंकें जो है वो ना सिर्फ लाहौर बल्कि अंदरूनी मुल्क जो है वो बेशुमार अदालतों में अपीयरेंसेस की वजह से हम आपको टाइम नहीं दे सके। एंड दैट यू अंडरस्टैंड कि जो है वो हमारी मसरूफियत की वजह से प्रॉबली जो है वो ये रीज़न हो रहा है हमेशा। बाकी आपने चूँकि जो है वो इसकी कोर्ट कवरेज जो है वो फ्रॉम द डे वन से जारी रखी है, तो आप इस केस के हालात से मुकम्मल तौर पे वाकिफ़ हैं कि इस केस में पिछली 7 तारीख से अदालत में चार्ज फ्रेमिंग की डेट चल रही है, मगर अदालत को इस पॉइंट पे असिस्ट किया गया था कि इस केस में किसी भी तरह कोई भी प्रोसीडेबल मटीरियल नहीं है जिसकी बुनियाद पे फ़र्द जुर्म आयद हो सकता हो या इसके अंदर किसी भी तरह से ट्रायल को जो है वो आगे मज़ीद चलाया जा सकता हो। तो इस हवाले से जो है वो अदालत की भरपूर असिस्टेंस की गई, मगर मुद्दईया की तरफ से बार बार जो है वो इसमें एडजर्नमेंट्स और रिक्वेस्ट जो है वो आती रही हैं कि वो इस पर नेक्स्ट डेट पर जो है या मज़ीद मोहलत जो है वो दे दी जाए, तो फिर इसके ऊपर असिस्ट कर देंगे। फिर जो है वो 2 फ्रिवलेस किस्म की एप्लीकेशंस भी जो है वो उनकी तरफ से फाइल कर दी गई, जो बाद अज़ां कोई फ्रूट बॉर्न ना होने की सूरत में उनकी तरफ से विड्रॉ भी कर ली गई। तो अब इस पूरे केस के अंदर अगर जो डिले कॉज होता रहा है तो वो सिर्फ मुद्दईया या जो है वो उसके वकला की तरफ से जो है वो मौसर नुमाइंदगी ना होने या अदालत की बर वक्त जो है वो असिस्टेंस ना होने की वजह से अभी तक है। अब आपको पता है कि उसके अंदर जज साहब जो है वो तब्दील हो गए हैं, नए जज साहब के पास जो है वो ये केस चला गया है। आज नए जज साहब के पास अपीयरेंस थी, आज उन्होंने भी इसी बात पे इत्तफाक किया है कि वो बिल्कुल नेक्स्ट डेट पे इस पूरे केस को जो है वो जांचेंगे, देखेंगे, स्क्रूटनी करेंगे तमाम मटीरियल की। अगर केस आगे प्रोसीडेबल हुआ तो अदालत इसको प्रोसीड करेगी, वरना इसमें इधर ही जो है वो फुल स्टॉप लगा दिया जाएगा। ठीक है। अच्छा सर मुझे ये बताइएगा, अगर मुद्दईया की जानिब से अगर बात करें तो एक एप्लीकेशन दी गई थी कि एफआईआर कुछ सेक्शन वगैरह ऐड करवाने के लिए, तो सर अगर एक एप्लीकेशन दे दी गई है उसके बाद वापस लेके प्रोसिक्यूटर के थ्रू एप्लीकेशन ये देने में क्या कबाहत है, इसमें अदालत क्या कहती है, इसमें लॉ क्या कहता है, ये जरा बताइएगा। देखिए जो दरख्वास्त उनकी तरफ उनसे दी गई थी वो उसमें 2 कानूनी निकायस थे। एक कानूनी नुक्ता जो है वो जो नुक्स उसके अंदर था वो ये था कि कोई भी जब सरकार का केस बन जाए तो उसमें प्राइवेट वकील की कोई हैसियत नहीं रहती। ठीक है। अगर किसी भी कोई प्रोसिक्यूशन की अगर नुमाइंदगी होती है तो वो बजरिया प्रोसिक्यूटर जो है वो होती है। कानून में इसकी इजाज़त नहीं है कि इस तरह की कोई भी दरख्वास्त जो है वो प्राइवेट वकील की हैसियत में दायर कर दी जाए। अगर दायर की भी जानी हो तो वो बजरिया प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट, बजरिया जो उस कोर्ट का गजेटेड और जो नॉमिनेटेड जो है वो प्रोसिक्यूटर या प्रोसिक्यूटर्स होती हैं उनके ज़रिए से उसको फॉरवर्ड करवा के जो है वो दायर किया जाता है। तो पहला कानूनी नक्स ये था कि प्रोसिक्यूशन की जो है वो इसके ऊपर इंडोर्समेंट नहीं थी। ठीक है। दूसरा कानूनी नक्स इसके अंदर ये था कि अभी चार्ज फ्रेम ही नहीं हुआ, तो एडिशन ऑफ जो है वो चार्ज कैसे आप दरखास्त फाइल तो ये प्री मच्योर जो है वो स्टेज पे फाइल हो गई थी। और दूसरी बात ये है कि जब आप साथ साथ जो है वो अदालत को ये कहते हैं कि आप 265D पे अदालत की जो है वो असिस्टेंस करेंगे और अदालत की जो है वो मावनत करेंगे, और अगर आपके पास आप समझते हैं कि आपके केस में कोई जो है वो जान है,
کوئی اس میں پروسیڈیبل مٹیریل ہے, کوئی ایسا مٹیریل ہے جو ان کو جو ہے وہ اس آفینس کے ساتھ جو ہے وہ لنک کر سکتا ہو, تو بھائی اس کے اوپر اسسٹ کریں. اس کے اوپر آپ لوگوں نے دیکھا کہ تمام تواریخ پہ ان کی طرف سے مختلف حربے جو ہے وہ سامنے ہیں, اور تواریخ اور مہلت جو ہے وہ اس کی استدعا جو ہے وہ ہوتی رہی ہے, جس کی وجہ سے ڈیلے ہوتا رہا. اب ان کے جو کلیم ہیں وہ اپنی جگہ پہ, مگر مٹیریل تو تبدیل نہیں ہو سکتا. مٹیریل عدالت نے دیکھ لیا, ہم نے عدالت کی معاونت کر دی, پہلے پولیس نے اس کے اوپر اسٹیمپ لگا دی کہ جو ہے وہ کسی طرح کا کوئی ایسا وقوعے کی کوئی تفصیلات اس گھر کی یا جو ہے وہ ایسے کوئی وقوعے کے پلیس کی جائے وقوعہ کی جو ہے وہ تفصیلات مدعیہ مقدمہ یا کوئی گواہان جو ہے وہ نشاندہی نہیں کر سکے, جس جہاں پہ ایسے کسی جو ہے وہ ایونٹ کا یا ٹرانزیکشن کا ہونا جو ہے وہ پایا گیا ہو جس کی وجہ سے اس کا سرے سے ہونے کا وجود ہی نہیں ہے. تو مزید بھی اس کے اندر جو مدعیہ کا اگر کوئی کلیم تھا کہ کوئی موبائل جو ہے وہ ریسیٹ ہوا ہے, تو وہ موبائل آج تک جو ہے وہ پروسیکیوشن پولیس کو نہیں دیا گیا, جس کی وجہ سے اس کے اوپر جو ہے وہ کسی طرح کی نہ تو جو ہے وہ کوئی فورینسک آ سکی, نہ کوئی رپورٹ بن سکی, اور نہ ہی کوئی پولیس کی رائے سامنے آ سکی. اگر بعد ازاں جو ہے وہ ممکنہ طور پہ اس کی بہن کا کوئی فون دیا گیا تھا تو اس میں فورینسک جو ہے وہ نیگیٹو آ گئی ہے. کسی بھی طرح کا کیس جو ہے وہ اس میں انکریمنیٹنگ. پولیس کی رپورٹ کی بات کر رہے ہیں, یہ میں پولیس کی نہیں, میں فورینسک رپورٹ کی بات کر رہا ہوں, جو ممکنہ طور پہ پولیس کے بیانی جو ہے وہ ان کے پاس موصول ہو گئی ہے. جس درخواست کا یہ ذکر کرتے تھے کہ 1 سال کے بعد انہوں نے کوئی درخواست تفتیش تبدیلی کی دے دی ہے, اس تفتیش تبدیلی کی درخواست کے دوران میں جو ہے وہ یہ جب دونوں پارٹیز کو بلایا گیا, موقف سنا گیا, تو وہاں پہ ہمارے کلائنٹ کے بتانے کے مطابق پولیس کے سامنے وہ فورینسک رپورٹ بھی جو ہے وہ آئی ہے. اس رپورٹ کا بھی ذکر ہوا ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ اس کا موبائل کا ریسیٹ ہونا جو ہے وہ ثابت نہیں ہوتا. اچھا سر, میرا سوال آپ سے یہ ہے, اب آپ بتا رہے ہیں کہ جو کیس ہے وہ کسی دوسری عدالت میں زیر سماعت ہے. میرا سوال یہ ہے کہ جو دیکھنے والے ہیں ان کو یہ چیز کلیئر کر دیں کہ کیا یہ مدعیہ کی درخواست کے اوپر یہ جج صاحب کی تبدیلی ہوئی ہے, یا کیس منتقل کیا گیا ہے, یا کوئی اور وجہ تھی؟ آپ نے دیکھا کہ کوئی 90+ جو ہے وہ ایڈیشنل سیشن ججز اکراس دا پرمیس جو ہے وہ تبدیل ہوئے تھے. مدعیہ کا اس میں نہ اس کی کوئی درخواست تھی, اور نہ ہی اس کا اس طرح کا کوئی زور ہے کہ اس طرح کا کوئی معاملہ ہو سکے. اور اگر کوئی جو ہے وہ پس پردہ جو ہے وہ ایسی کوئی کہانی ہے تو میں اس سے بالکل بھی جو ہے وہ واقف نہیں ہوں. ہماری نظر میں یہ روٹین جو ہے وہ تبادلہ ہے, اور جس میں جو ہے وہ کیس ایک جج سے دوسرے جج صاحب کے پاس ٹرانسفر ہو گیا ہے, اور وہ بھی ان جج صاحب کے ٹرانسفر ہونے کی صورت میں جو ہے وہ ہوا ہے. تو میں اس میں ایسی کوئی کلرفل ایکسرسائز جو ہے وہ نہیں دیکھتا, نہ ہی کوئی دباؤ کی, اور نہ ہی کسی کے جو ہے وہ ساتھ درخواست میں جو ہے وہ اپنی طرف سے کوئی کسی طرح کی جو ہے وہ ستم پرستی کی کوئی جو ہے وہ آنسر جو ہے وہ مجھے نظر نہیں. ٹھیک ہے سر, کیونکہ اس سے پہلے بھی اگر NCCI کی جو کیسز دیکھتے ہیں, ایڈیشنل سیشن جج پہلے ساجدہ احمد تھیں, اس کے علاوہ وہ گئیں, پھر اس کے بعد ایک اور جج صاحب آئے, اس کے بعد اب ذوالفقار احمد نعیم صاحب. میں ذوالفقار احمد نعیم صاحب بھی تبدیل ہو گئے آپ کی انفارمیشن کے لیے. اس کے بعد بھی جو ہے وہ نصرت علی صدیقی صاحب جو ہے علی صدیقی صاحب کے پاس رجب بٹ کا اور باقی ندیم نانی والے کا کیس زیر سماعت ہے. میں سر اس پہ آؤں گا کہ رجب بٹ کی ضمانت کنفرم ہو چکی ہے, اب باقی ملزم کون سا رہ گیا اور کیا کیا رپورٹ ہے؟ آپ کو پتہ ہے کہ پریویس ڈیٹ پہ اور یہ ذوالفقار احمد نعیم صاحب کے ہی ہوتے ہوئے انہی کے ہی ایڈجوڈیکیٹ اپون کرتے ہوئے رجب علی بٹ کی جو ہے وہ NCCI کے جو بیٹنگ ایپس کے جو پروموشن کے کیسز تھے ان کے اندر ان کی جو ضمانت ہے وہ کنفرم ہو گئی تھی. اور ساتھ ہی ساتھ دوسرے کیس میں جس میں ندیم مبارک اور جو ہے وہ زرق نذیر تھے, زرق نذیر کی بھی جو ہے وہ بیل کنفرم ہو گئی تھی. آج ندیم مبارک کی بیل لگی ہوئی تھی, جس میں جج صاحب ٹریننگ پہ ہونے کی وجہ سے جو ہے وہ تاریخ ڈل گئی ہے, اور 11 جون کے لیے جو ہے وہ کیس میں توسیع ہوگی. سر ندیم نانی والے کے حوالے سے فورینسک رپورٹ ابھی تک آئی ہے کہ نہیں آئی, کب تک آئے گی یہ ذرا بتا دیں. ابھی تک جو ہے وہ چونکہ آج جج صاحب نہیں تھے اور ریکارڈ نہیں آیا تھا, تو اس لیے جو ہے وہ ایسی کوئی چیز سامنے بھی نہیں آ سکتی. آج دو کیسز لگے ہوئے تھے, ایک جوا گیملنگ پروموشن کا, اور دوسرا جو رجب بٹ کے اوپر وہ الزام ہے جو ڈیٹا ڈیلیٹ کرنے کا. عائشہ جٹی والا جو کیس ہے بالکل جو ہے وہ اس کی مدعیت میں جو مقدمہ درج ہوا ہے اس والے کیس میں بھی جو ہے وہ آج تاریخ تھی. ٹھیک ہے سر, کیا تاریخ ڈلی ہے یہ بھی ذرا بتا دیں. 11 جون ہی ہوئی ہے, دونوں کیسز میں جو ہے وہ 11 جون. چلیں, بہت شکریہ. ہمارے ساتھ ایڈوکیٹ سینئر ایڈوکیٹ رانا عبدالمعروف صاحب موجود تھے جنہوں نے تفصیلاً اس حوالے سے گفتگو کی. رجب بٹ کے 2 کیسز لاہور کی جو لوئر عدالت ہے وہاں پر زیر سماعت تھے, دونوں کیسز سیشن کورٹ میں زیر سماعت تھے, اور جس میں رجب بٹ کے کیسز میں جوا گیملنگ پروموشن میں ان کی ضمانت جو ہے 1 لاکھ مچلکے کے عوض کنفرم ہو چکی ہے. اس کے علاوہ زرق نذیر کی بھی 1 لاکھ مچلکوں کے عوض ضمانت منظور ہو چکی ہے. اور دوسرا ایک جو کیس ہے عائشہ جٹی والا, اس میں عدالت نے سماعت جو ہے وہ 11 جون تک ملتوی کر دی. 11 جون کو اب دیکھنا ہے کہ اس چیز میں, اس کیس میں کیا کیا چیزیں نکل کے سامنے آتی ہیں. مزید چیزوں کے لیے اپڈیٹ کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے. اپنے میزبان ناطق ریحان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.